أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد आप देख रहे हैं द वायरलेस नेटवर्क और मैं हूं जाफ़र फरीद। ज़िला कठुआ तहसील बनी लवांग ईदगाह से अपने तमाम चाहने वालों की खिदमत में पुरखलूस सलाम पेश करता हूं। ये आज बकरीद है यानी ईद उल अज़हा, और ईद उल अज़हा के मौके पर मैं अपने तमाम चाहने वालों को और पूरे अहले ईमान को अपनी तरफ से ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस वक्त मेरे साथ बातचीत करने के लिए जामिया मस्जिद लवांग के इमाम साहब मौजूद हैं। इमाम साहब, सबसे पहले आपका हमारे चैनल द वायरलेस नेटवर्क में बहुत बहुत इस्तकबाल है। ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपकी खिदमत में पुरखलूस सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आपको भी दिल की अमीर गहराइयों से मेरी तरफ से ईद की मुबारक। आपकी तरफ से आज ईद के इस मुक़द्दस मौके पर आवाम के लिए क्या पैगाम रहेगा? आवाम के लिए तो यही पैगाम रहेगा, सबसे पहले तो अल्लाह करे कि ये ईद जो है, जिस तरीके से ईद का मतलब होता है खुशी का दिन, तो अरबी में ईद का मतलब होता है खुशी। तो सबसे पहले तो अल्लाह से दुआ है, उस मालिक से दुआ है जिसने हम सबको पैदा फरमाया कि ये ईद सच्ची में हमारे लिए खुशी हो, और पूरे आलम के लिए जितने भी मुसलमान या बाकिया मज़ाहिब के जो लोग इस दुनिया में बस रहे हैं, सब के लिए खुशी का, अमन का, आफ़ियत का ये जो है आज से शुरुआत हो। और उनके लिए और सब के लिए हम आज खुशी के दिन इस से पैगाम यही देंगे, अमन और आफ़ियत का और सलामती के साथ रहने का हम पैगाम देंगे। सलाम, ईद की मुबारकबाद और पैगाम के बाद अब हम अपनी बात का आगाज़ अल्लामा इकबाल के उस शेर के उस मिसरे से करेंगे जिसमें उन्होंने कहा था कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। तो वहीं हिंदुस्तान का आइन दफ़ा 51A बुनियादी ज़िम्मेदारियों में तीसरी ज़िम्मेदारी में बात की गई है इत्तिहाद को कायम रखने की, बरकरार रखने की, और 5वीं ज़िम्मेदारी में ब्रदरहुड को यानी भाईचारे को बढ़ावा देने की बात करी गई है। हम जानना चाहेंगे कि इस्लाम भाईचारे के बारे में और इत्तिहाद के बारे में क्या कहता है। देखिए, इस्लाम बिलखुसूस और दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं या दुनिया के अंदर जितने भी सिस्टम हमारे होते हैं, चाहे वो डेमोक्रेसी हो, सेकुलरिज़म हो, या इसके अलावा पहले बादशाही निज़ाम होता था, या कुछ मुल्कों के अंदर आज भी इस किस्म का निज़ाम अगर चल रहा है, तो उन सारे सिस्टम्स जो हैं, उन तमाम सिस्टम्स के अंदर देखें, जहाँ पर आप जो है बहुत सारे मज़ाहिब के लोग जहाँ पर रह रहे हैं, डिफरेंट कल्चर्स हैं, डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, डिफरेंट रिलीजन्स हैं, तो वहाँ पर तो मजहबी रवाहदारी, जिसको कम्युनल हारमोनी हम कहते हैं, या जिसको आपने ब्रदरहुड कहा, तो देखिए जब तक हम इन चीज़ों को मेंटेन नहीं करेंगे तो तब तक तो मुझे नहीं लगता कोई कम्युनिटी एग्जिस्ट कर सकती है। नहीं, मेरा सवाल आपसे है कि इस्लाम इस बारे में क्या कहता है? देखिए, मैं वही आपसे कह रहा हूँ, इस्लाम ही नहीं बल्कि दुनिया के अंदर कोई भी सिस्टम, इस्लाम का मतलब क्या है? ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका है ना। दीन का मतलब क्या होता है? ज़िंदगी, वे ऑफ लाइफ है ना। तो ये किस तरीके से आपको ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाता है। यहूदियों का एक वे ऑफ लाइफ है, ईसाइयों का एक वे ऑफ लाइफ है, जैनियों का एक वे ऑफ लाइफ है। तो जो भी वे ऑफ लाइफ इस दुनिया के अंदर है, कोई भी वे ऑफ लाइफ आपको ये वायलेंस जो है टीच नहीं सिखाता नहीं है। कोई भी वे ऑफ लाइफ आपको ये नहीं सिखाएगा कि आप जो है एक दूसरे के साथ बिल्कुल जो है कट करके रहें। तमाम उसी तरीके से इस्लाम तो आया ही सलामती से है, जिसका माना ही है क्या? सलामती है, अमन है, शांति है। तो जाहिर सी बात है इसमें तो मजहबी रवादारी या जिसको कम्युनल हारमोनी कहते हैं, उसको मेंटेन करने पर जितना इस्लाम ज़ोर देता है, मुझे नहीं लगता बकिया मज़ाहिब भी, बकिया कल्चर्स भी हैं, लेकिन इस्लाम भी बराबर का उनमें मजहबी रवादारी को मेंटेन रखने में ज़ोर देता है। अगर हम इस वक्त मुल्क के हालात की तरफ देखें तो मज़हब के यानी मज़ाहिब के इख्तिलाफ़ पर लोग एक दूसरे के खून के प्यासे बन बैठे हैं। अगर कोई मुसलमान किसी दूसरे इंसान से मज़हब के इख्तिलाफ़ पर नफ़रत करता है
تو اسلام اس کے بارے میں کیا حکم دیتا ہے؟ دیکھیے نفرت کرنے کی بات ہی نہیں، بلکہ ہم کو تو اسلام کہتا ہے کہ آپ بقیہ مذاہب کی بھی قدر کریں، ان کی عبادت گاہوں کی قدر کریں. بقیہ لوگ جو جن بتوں کی پرستش کرتے ہیں، کوئی اپنے اپنے حساب سے، ہم اپنے حساب سے پرستش کرتے ہیں. بقیہ لوگ ہم اپنے طریقے سے حج کرتے ہیں، بقیہ مذاہب میں اپنے طریقوں سے ان کے یہاں یاترا ہوتی ہے، ان کے یہاں حج ہوتے ہیں. تو اسلام ہم کو یہی سکھاتا ہے کہ جتنے بھی مذہبوں کے جو ہیں متبرک مقامات ہیں، ان تمام کی جو ہے آپ اگر دوسروں کی قدر کریں گے، دوسروں کی عزت کریں گے، تو آپ کی جو ہے اسلام ہم کو جو سکھاتا ہے کہ آپ اگر دوسرے مذاہب کی مذہبی جگہوں کی، مذہبی پیشواؤں کی عزت کریں گے، قدر کریں گے، تو آپ کی مذہبی جگہوں کے اور مذہبی پیشواؤں کی بھی بقیہ لوگ قدر کریں گے. تو ظاہر سی بات ہے کہ اسلام ہم کو اس بات سے ہی تعلیم دیتا ہے کہ ہم کو بقیہ مذاہب کی بجائے ان سے وہ جو ہے ایک نفرت آمیز لہجے کے ساتھ ان سے بات کرنے کے یا نفرت آمیز انداز میں ان کے ساتھ پیش آنے کے، ہم کو اسلام یہی تعلیم دیتا ہے کہ نہیں، جو ہے ہم ایک دوسرے کی قدر کریں اگر ہم نے ایگزسٹ کرنا ہے. تو دنیا کے اندر ہر شخص کامیاب بننا چاہتا ہے. قرآن کہتا ہے، جس کا ایک آیت ہے جس کا مفہوم خلاصہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم دنیا کے اندر ایک عام سے انسان کو کامیاب بناتے ہیں جو ہمارے حکموں کے مطابق چلتا ہے، صبر اور یقین کے ساتھ. یعنی اللہ کے احکام جو ہمارے نبی نے بتائے، ان پر چلنے کا طریقہ بتایا، اور اسی طریقے کو اور اللہ کے احکام اور نبی کے طریقہ جو مل کر دین بنتا ہے. اور دین کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دین آسان ہے، ان الدین یسر، کے بے شک دین آسان ہے، اس میں کوئی شک نہیں. تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آج لوگ مطلب شریعت پر چلنے کو کیوں نہیں ہے تیار؟ کیا ان تک پیغام نہیں پہنچایا گیا، یا ان کے لیے مطلب ایسا کیا مسئلہ ہے کہ وہ دین پر چلنے کو نہیں ہے تیار؟ دیکھیے جہاں تک بات دین پر چلنے کی ہے تو ہر انسان، یہ پہلی بات تو آپ کی یہ ہے کہ کیا ان تک بات نہیں پہنچی. میں نہیں سمجھتا کہ آج کے دور میں، جب کہ ڈیجیٹل زمانہ ہے، سوشل نیٹ ورکنگ سائٹ ہے، آپ جیسے لوگ بہت کام کر رہے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ آج کے دور میں بھی کوئی انسان جو ہے کسی بھی، آج تو ہے نا، وہ آج تو بڑا ہے نا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے، آج تو بڑی دنیا دور پہنچ گئی ہے. اب تو وہ دور مت ہے کہ نہیں جی مجھے پتہ ہی نہیں تھا. آج کے دور میں ایسی بات کرنا کہ نہیں جی کوئی اسلام کی ٹیچنگس ایک انسان تک نہیں پہنچی ہے، نہیں، ایسا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایسا آج کے دور میں ہے. ہاں پھر بھی اگر 1-2% اگر ہوگا تو اس میں کہا نہیں جا سکتا، لیکن میکسیمم تو یہی ہے بات کہ لگ بھگ 95% لوگوں تک اس وقت جو ہے اسلام کی تعلیمات پہنچ چکی ہیں. رہی دوسری بات یہ کہ لوگ پھر بھی اسلام پر چلنا کیوں نہیں چاہتے ہیں. تو دیکھیے میں اسلام کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ مسلمانی شریعت پر چلنے کو تیار نہیں ہے. کیوں؟ جی وہی میں کہہ رہا ہوں کہ کیوں لوگ اسلام، وہی مطلب کیوں وہ اسلام کا طریقہ اپنانے سے جو ہے گریز کرتے ہیں، کیوں نہیں چلنا چاہتے ہیں. تو وہی میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے ہر دھوپ کے ساتھ چھاؤں ہوتی ہے. اگر سارے ہی کے سارے لوگ نیک بن جائیں تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں کچھ لوگ ایسے پیدا کر دوں جو گناہ کریں اس کے بعد توبہ کریں. تو جو لوگ نہیں چل پاتے ہیں ان سے اسلام یہی کہتا ہے کہ نہیں جی آپ توبہ کر کے اللہ کی طرف رجوع کریں. کہیں ایسا تو نہیں کہ قرآن کہتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ایک آیت کا مفہوم خلاصہ ہے کہ تم دوسروں کو نیکی کا حکم کرتے ہو، خود کو بھول جاتے ہو. کہیں ایسا تو نہیں کہ جو لوگ دوسروں کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ تم نیکی کے راستے پر چلو اور خود برائی کے راستے پر چلتے ہیں، اور جن لوگوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ تم اچھائی کے راستے پر چلو، وہ ان کے ان حرکات کو دیکھ کر دین پر نہیں چلنا چاہتے؟ ہاں دیکھیے کہیں نہ کہیں یہ بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم کو بات کہنے والے کی بات کو دیکھنا چاہیے، ہم کو بات کرنے والے کو نہیں دیکھنا چاہیے کہ جو بات کہہ رہا ہے وہ کس کی بات کہہ رہا ہے. آپ کس کی بات کر رہے ہیں، میں کس کی بات کر رہا ہوں، میری ذات سے اس کو جوڑنا نہیں چاہیے، یہ کہوں گا. بہت بہت شکریہ آپ سے بات چیت کرنے کے لیے.